अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल से, उसकी रहमत से, उसके करम से इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला ने बहनों को बड़ा मकाम दिया है। ये बहुत मुकद्दस और बहुत प्यारा रिश्ता है। लेकिन आज हर भाई अपनी बहन से तंग क्यों है? आज हर भाई अपनी बहन से नाखुश क्यों है? आज क्यों उसे अपनी हर बहन जब घर आती है उसे बुरी क्यों लगती है? वो क्यों उससे इतना तंग हो जाता है? उसका दिल, उसका घर अपनी बहनों के लिए क्यों तंग पड़ गया हुआ है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे घर में रिस्क की कमी आने लगे तो अपनी बहनों को दावत पे बुलाया करो। लेकिन आज हमारे मुआशरे में जब बहन अपने घर जाती है तो बजाय उसकी दावत करने के, बजाय उसका अच्छा खाना उसको देने के, यहाँ तक देखा गया है कि भाई तो अपना मुंह नहीं सीधा करते, वो तो अच्छे से बात नहीं करते, वो तो उससे सलाम लेना भी गवारा नहीं करते। क्या हो गया हमारे दिलों को? बहनें बड़ा प्यार करती हैं अपने भाइयों से, उनका अपना हर रिश्ता प्यारा होता है, लेकिन जितना प्यार बहन अपने भाई से करती है ना, यकीन जाने वो किसी से नहीं करती। और मैं उस दिन पढ़ रही थी कि जो बहनें हैं ना, अपने शोहर के लिए जितनी चाहे दुआ करें, जितनी चाहे तड़प से करें, जो तड़प वो अपने भाई के लिए दुआ करते हुए उनके दिल में होती है ना, वो किसी के लिए कभी भी नहीं हो सकती। वो जितनी तड़प से उनको उनके लिए दुआ करती है ना, उनको वो तकलीफ में देखने, यकीन जाने उन्हें नींद नहीं आती, उन्हें एक लम्हा सुकून नहीं आता जब तक वो अपने भाइयों को सुकून में ना देखें, उनके दिल को ठंड नहीं पड़ती। लेकिन आज हर भाभी जो है, उसे क्यों अपनी ननद इतनी बुरी लगती है कि उसका ये दिल गवारा नहीं करता कि उसका भाई कभी उसके घर चला जाए अच्छे से, कभी वो आए तो उसका भाई उसके पास बैठ के दो दिल की बातें कर ले। क्यों वो अपने शोहर को उस बहन से इतना खिलाफ कर देती है कि वो बेचारा उसको देखने को जो है ना उसका दिल नहीं करता कि मैं अपनी बहन की शक्ल भी देख पाऊं। उस बहन का इतना कसूर नहीं है, ये जो खिलाफ करने वाली है ना, ये सरासर उसका कसूर है। देखो, इस्लाम ने कहीं भी ना साली के बारे में नहीं कहा। देखो, ये औरत के रिश्ते हैं, इनकी इज्जत कदर करनी चाहिए, वो भी घर आए उसकी करनी चाहिए, लेकिन इसके बारे में हुक्म नहीं आया। इसके बारे में ये नहीं कहा गया कि जब वो आए उसे दावत पे बुलाओ या उसके साथ जैसा भी तुम सलूक करो। बल्कि जो बहनोई है और साली है उसके लिए तो बड़ा ये है कि आप भाई उनके करीब भी ना बैठो, आप उनको छुओ ना, यहाँ तक आया गया। लेकिन बहनों के लिए तो हदीसें नाजिल हुई ना, बहनों के लिए तो कहा गया कि इनकी इज्जत और तकरीम करो ताकि तुम्हें इज्जत और सुकून मिले। और यकीन जानो, जिन घरों में बहनों की इज्जत होती है ना, वो घर हमेशा शाद और आबाद रहते हैं। उन घरों में कभी बेसुकूनी नाजिल नहीं होती। और जो लोग अपनी बहनों से प्यार करते हैं ना और उनकी इज्जत और कदर करते हैं, उनको बड़े रंग लगते हैं। बहनें भी माँ जैसी होती हैं, ये अपने भाइयों से बड़ा प्यार करती हैं, बड़ा प्यार। और यहाँ तक देखा गया है कि अगर आपकी बहन गरीब है ना, उसके हालात माड़े हैं, तो भाई उसका दरवाजा तक छोड़ देते हैं, उसको फोन तक करना छोड़ देते हैं। उन्होंने कभी उसका हाल तक नहीं पूछा कि तुम किस हाल में हो, क्या तुम्हें कभी हमारी जरूरत पड़ी, या तुम्हारे दिन कैसे गुजर रहे हैं। ये वही बहनें होती हैं, अगर ये बड़ी बहनें हैं ना, तो यकीन जाने ये हमेशा माँ का किरदार अदा करती हैं। इन्होंने बड़ी बड़ी जगह कुर्बानियां अपने भाइयों के लिए दी होती हैं, बड़ी जगह खुद को भूखा रह के उनको खिलाया होता है, बड़ी जगह खुद की ख्वाहिशें मार के उनकी ख्वाहिशें पूरी की होती हैं। लेकिन आज वो अपनी बहनों की जरूरियात के लिए भी खड़े नहीं होते, वो कभी उन्हें फोन करना भी मुनासिब नहीं समझते। अगर वो घर चली जाए ना, तो यकीन जाने वो अपने कमरे के दरवाजे उन पे बंद कर देते हैं कि जाके वो उनसे सलाम भी ले। तो कहाँ सुकून मिलेगा हम लोगों को, कहाँ बरकत होगी?
وہاں کبھی بھی برکتیں نہیں ہوتی جہاں سے بہنیں روتی ہوئی واپس آ جائیں. وہاں کبھی سکون نازل نہیں ہوتے. وہاں کبھی خوشیاں نہیں آتی جہاں سے بہنیں روٹ جائیں, جہاں سے بیٹیاں روٹ جائیں. اور یقین جانے بہنیں کیا کہتی ہیں آپ لوگوں کو, کیوں تم ان کے اتنے خلاف ہو؟ اور تم اپنی ہر ضروریات پوری کر رہے ہو, تم اپنی خواہشات پوری کر رہے ہو, تمہارے پاس وسائل ہو, تم ہمیشہ گھومنے جاؤ گے, پھرنے جاؤ گے, تم مری ناران کگان تک چلے جاؤ گے. لیکن اگر آپ کی ماں کہے نا کہ میری دھی دے حالات ماڑے آ, چل جا ہاں انہوں عید ہی دے, تیرے کو عید نہیں تے کو پرانا جوڑا پیا ہے نا, جا اپنی بہن نو دے, عید تے جا ضرور. لیکن بھائی کے ایسے رونے ہوتے ہیں, کہ اماں تینوں پتہ ہے میں بڑا ماڑا, میرے حالات بڑے ماڑے, میں انہوں کی دینا, میں تے آپ جڑا میں اپنے بال بچے کنج پالن ڈیا تے مینوں ہی پتہ ہے. یار تمہیں عید پہ اپنی بہن کو تم نہ دو زیادہ, تم اس کے گھر چکر نہیں لگاتے, تم کبھی اسے عید ہی دینا تمہیں مناسب نہیں لگا. اور تمہیں ایک بات بتاؤں, یہ تم نہیں دے رہے, اللہ تم سے دلوا ہی نہیں رہا. اللہ چاہ ہی نہیں رہا کہ تو بہن کے گھر جائے, اللہ چاہ ہی نہیں رہا کہ تو اس کو کچھ دے. یہ بڑے قسمت والے ہوتے ہیں, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ چن لیتا ہے. یہ وہ بیٹے اور وہ بھائی ہوتے ہیں جن سے اللہ ان بہنوں کی خدمت کرواتا ہے. یہ ہر کوئی نہیں ہوتا اس قابل. یہ مت سمجھنا کہ میں بھی اپنی بہن کے گھر جاتا نہیں, میں اسے پوچھتا نہیں, مجھے اس کی کوئی فکر نہیں ہے, اور اب تجھ سے کروا ہی نہیں رہا, اور اب کو پسند ہی نہیں ہے. جب تک تو پسند تھا نا, تو اپنی بہن کے سر پہ ہاتھ رکھتا تھا, تو اس کی فکر کرتا تھا, تیرے علم میں ہوتے تھے اس کے حالات, تجھے تکلیف ہوتی تھی اس کے بگڑتے ہوئے حالاتوں سے. لیکن آج اگر تجھے فرق نہیں نہ پڑتا, تو وہ پڑھنے ہی نہیں دے رہا, وہ نہیں چاہ رہا. تمہارے تو اتنا نصیب میں نہیں ہے کہ تم عید پہ اپنی بہن کو عیدی بھی دے سکو. یقین جانو, تمہارے پاس بہت پیسے بھی ہوئے نا, تمہاری بہن کے نصیب سے رب تمہارا لے جائے گا, تمہارا کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ تم اس کو دے سکو. یہ تمہاری بدقسمتی ہے, یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اور لوگ تو کہتے ہیں چھڑا بلا, بیویاں کہہ رہی ہوتی ہیں اگر تیرا کو کام ہے کہ تو اپنی انہوں پوچھنا ہے اپنی بہن نو, بھئی تیرا پیو ہے نا, پوچھے نہ پوچھے. یا اگر وہ اللہ تعالیٰ خیر کرے کہ ماں باپ دنیا سے چلے جاتے ہیں نا, تو بھئی انہوں ٹور گئے تھے, انہوں دا آنا جانا ختم. پرا بڑی پیاری چیز ہوتے ہیں. بہنوں کے میکے, بہنوں کا جو پچھلا گھر ہے نا, وہ اس کے بھائیوں سے ہی چلتا ہے, انہیں کی وجہ سے آباد ہوتا ہے. اور آپ اپنے بیوی بچوں سے جتنا چاہے کرو, یقین جانو وہ اس طرح خوشی کا اظہار نہیں کریں گے. اگر تم عید پہ جا کے اپنی بہن کو جتنا تم سے ہو سکے اسے جا کے دے آؤ نا کچھ, یقین جانو پورے محلے کو بتاتی پھرتی ہے میرا ویر آیا ہے, مینوں عید دین آیا ہے. میرے کو تھوڑی دیر بیٹھا, میرے نہ گلاں باتاں کیتیاں, میرے ویر نو میرا بڑا احساس ہے, بڑا پیار کرتا ہے میرا. وہ تو کملی ہوتی ہے اپنے بھائیوں کے لیے. وہ جب رمضان شروع ہوتا ہے نا, تو یقین جانو تب سے اسے انتظار ہوتا ہے, تب سے انتظار کرتی ہے میرا ویر آئے گا, ہن نہیں آیا, ہن آئے گا. اور چاند رات تک وہ انتظار کرتی ہے کہ وہ اپنی بہن کو کبھی نہیں چھوڑے گا. اس کے پاس پیسے نہ بھی ہوئے دینے کو, وہ مجھے ملنے ضرور آئے گا. لیکن آج کے بھائیوں کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ عید پہ بھی اپنی بہن کو ملنا گوارا نہیں سمجھتے. تو اگر تم سمجھتے ہو نا تمہاری اولاد نے کو, کل کو تمہاری بیٹیاں بڑے فخر سے, بڑے اطمینان سے تمہارے بیٹوں کے گھر آئیں, ان کا میک اپ بسا رہے, تو یقین جانو آج اپنی بہنوں کو عزت دیا کرو, ان کا خیال رکھا کرو. اگر ان کے حالات ماڑے ہیں نا, تو ان کے سر پہ ہاتھ رکھا کرو, ان سے پوچھا کرو, ان کو دیا کرو. بہنوں کو دینے سے تمہارے پاس کم نہیں ہو جائے گا. میں نے بہت گھر ایسے دیکھے ہیں جو اپنی بہنوں پہ ہاتھ رکھتے ہیں نا, ان کے مالی حالات کبھی خراب نہیں ہوتے, وہ ہمیشہ سے بڑھتے رہتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان پہ بڑا کرم کرتا ہے. یہ اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے جو اپنی بہنوں سے پیار کرتے ہیں.
اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ توفیق دے، اللہ ہمیں نیک بنائے اور اپنی بہنوں کے جو لاڑ دیکھنے ہمارے حصے میں آئے. آمین.